ایک نظر اور چار کام سماعت فرمائے. نظر ایک ہی ہے, ایک نظر یعنی ون آئی فور جو. ایک نظر چار کام, دس از اے فیکٹ. نظر نظر اونچی کی تو دعا بن گئی, نظر نیچی کی تو حیا بن گئی. بن گئی نظر ترچی کی تو ادا بن گئی, او نظر پھیری تو کلا بن گئی. پیار کے موڑ پر ارے پیار کے موڑ پر مل گئے ہو اگر, پیار کے موڑ پر مل گئے ہو ضروری تو روٹھو مگر,
کیونکہ برابر خفا ہو برابر منائے نہ تم باز آؤ نہ ہم باز آئیں تجھے مزہ اگر آتا ہے روٹھ جانے میں تو لطف آتا ہے مجھ کو تیرے منانے میں روٹھنا ہے ضروری تو روٹھو مگر بعد میں مان جانے کا مجھ سے پچھڑے تو خود گم بھی ہو جاؤ گے اس اجالے کی دنیا میں کھو جاؤ گے مجھ سے پچھڑے تو گم خود بھی ہو جاؤ گے اس اجالے کی دنیا میں کھو جاؤ گے میری تاریک راتوں کا جگنو ہو تم بمانا دوسرا بھی گواہ کے بھی ہیں میں ہی شاہد نہیں تم کو بھی ہے پتا بات آگے بڑھانے سے کیا فائدہ میں ہی شاہد نہیں تم کو بھی ہے پتا بات آگے بڑھانے سے کیا فائدہ میں ہی شاہد نہیں تم کو بھی ہے پتا بات آگے بڑھانے سے کیا فائدہ جب نبھانے کی ہمت نہیں ہے تو پھر جب نبھانے